स्टॉप। अगर आपने फाइबर ट्यूटोरियल सीरीज की फर्स्ट वीडियो नहीं देखी तो ये वीडियो आपके लिए कम्प्लीटली यूजलेस है। काइंडली फर्स्ट आप फाइबर ट्यूटोरियल सीरीज की फर्स्ट वीडियो कीकी एकेडमी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर वॉच करें और फाइबर ट्यूटोरियल सीरीज की फर्स्ट वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाए। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि हाउ टू क्रिएट अ प्रोफेशनल एंड अट्रैक्टिव फाइबर प्रोफाइल इन उर्दू, और ये वीडियो फाइबर ट्यूटोरियल सीरीज की सेकंड वीडियो है मीन पार्ट 2। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको फाइबर की एक प्रोफेशनल और अट्रैक्टिव फीमेल सेलर का अकाउंट दिखा देता हूँ, जिनका यूज़र नेम आपको यहाँ पे सर्च बार में एपर साइट पर शो हो रहा है। मैं इसे हाईलाइट कर देता हूँ, आप चेक कर सकते हैं। सो हम इनके अकाउंट का एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि इनका जो यूज़र नेम है वो है अंबर डिज़ाइनर। आप इनकी टैगलाइन देख सकते हैं कि लेट्स डू सम मैजिक। और अगर हम इनके रिव्यूज़ की यानी कि ऑर्डर्स की कंप्लीशन ऑफ ऑर्डर्स की बात करें कि इन्होंने तकरीबन 660 रिव्यूज़ हासिल किए हैं, यानी कि ये 660 ऑर्डर कंप्लीट कर चुकी हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये पाकिस्तान से लॉगिन है। मैं 2018 में अकाउंट स्टार्ट किया और आज हमारे पास है सितंबर, यानी कि 4 मंथ ओल्ड ये अकाउंट है। और रिसेंटली इन्होंने 2 आवर्स पहले एक डिलीवरी दी है, यानी कि आप इनकी सक्सेस का इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 4 मंथ इन्होंने स्ट्रगल की, अब इनके पास तकरीबन 2 to 3 लाख अर्निंग आ रही होगी। सो हम अब स्क्रॉल डाउन करते हैं, इनकी मज़ीद प्रोफाइल पढ़ते हैं कि इन्होंने डिस्क्रिप्शन में क्या लिखा है। डिस्क्रिप्शन में इन्होंने माशाल्लाह बहुत अट्रैक्टिव कस्टमर को कैच करने के लिए अट्रैक्टिव वर्ड यूज़ किए हैं। दैन लैंग्वेज में इन्होंने सिर्फ इंग्लिश सेलेक्ट की है। स्किल्स में सिर्फ इन्होंने 2 स्किल्स को यूज़ किया है, जिसकी बेहाफ में इन्हें इतने ज़्यादा माशाल्लाह से ऑर्डर मिल रहे हैं। दैन आप इनका कम्युनिकेशन लेवल देख सकते हैं, 5 स्टार, सर्विस एज डिस्क्राइब 5 स्टार एंड रिकमेंडेड टू फ्रेंड 5 स्टार। अब आप इनका देख सकते हैं कि रिसेंटली 2 आवर्स पहले इनका एक ऑर्डर कंप्लीट हुआ है, 1 डे पहले एक ऑर्डर कंप्लीट हुआ है, अगेन 1 डे, अगेन 1 डे, अगेन 1 डे। माशाल्लाह से ये स्ट्रगल का एक आपके लिए गिफ्ट होता है, एक स्ट्रगल का आपका लाइफ अचीवमेंट होती है, जिसकी वजह से अब इनका एक बिजनेस ऑनलाइन मार्केट में सेटअप हो गया है। ये वो तमाम फीमेल जो ऑनलाइन काम करना चाहती हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी मोटिवेशनल है कि ये फीमेल हो के पाकिस्तान से सिर्फ 4 मंथ की स्ट्रगल करके तकरीबन 2 to 3 लाख अर्न कर रही हैं। आप इसका अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि इनके पास जो इनका ये फर्स्ट गिग है, इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, लेकिन मैं आपको इसका ओवरव्यू दे देता हूँ कि जस्ट $5 की अगर ये बेसिक सर्विसेज दे रही हैं तो $5 को अगर हम $660 से मल्टीप्लाई करें तो ये अमाउंट तकरीबन पाकिस्तानी डॉलर रेट के मुताबिक आज के 81,633 रुपीज़ बनता है। लेकिन मैं 1 to 2 लाख इसलिए कह रहा हूँ कि हर ऑर्डर $5 का नहीं होता। कई दफ़ा कस्टमर आपको कहता है कि मुझे 2 आवर्स के अंदर आप ऑर्डर कंप्लीट करके दें, तो वो ऑर्डर $5 से अब जाके $50 का हो जाता है। सो चलिए अब हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। इंशाअल्लाह हम इससे भी ज़्यादा अट्रैक्टिव अपनी फाइबर की प्रोफाइल बनाएंगे जो कि प्रोफेशनल होगी और ऑनलाइन मार्केट में जंप करेंगे। सबसे पहले आप अपनी फाइबर प्रोफाइल में अपना यूज़र नेम और पासवर्ड लगा के लॉगिन हो जाएं। देन आपके पास एक न्यू विंडो अपीयर होगी लाइक दिस। सो आपने यहाँ आकर सबसे पहले बिकम अ सेलर पर क्लिक करना है, क्योंकि आपने सर्विसेज ऑनलाइन मार्केट में देनी है। ओके, देन क्लिक। आप देख सकते हैं कि हमारी प्रोफाइल का जो कंप्लीशन रेट है 20% है। फाइबर की प्रोफाइल को कंप्लीट करने के 4 स्टेप हैं। फर्स्ट स्टेप में हम अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन देते हैं, मीन यानी कि हम अपना सिंपल बायोडाटा ऐड करते हैं। सेकंड फेज़ के अंदर हम अकाउंट को सिक्योर करते हैं, यानी कि इसकी सिक्योरिटी को स्ट्रॉन्ग करते हैं। थर्ड फेज़ के अंदर हम अपनी प्रोफेशनल इंफॉर्मेशन ऐड करते हैं। फोर्थ फेज़ के अंदर हम अपने जो सोशल लिंक्स हैं उन अकाउंट्स को ऐड करते हैं। देन 100% कंप्लीशन रेट के बाद हमारी प्रोफाइल फाइबर की कंप्लीट हो जाती है। सो फर्स्ट फेज़ स्टार्ट करते हैं। हमें अपना फुल नेम लिखना है, जैसे कि मैं कहता हूँ अली। देन यहाँ पे आप अपनी कोई भी प्रोफेशनल अट्रैक्टिव तस्वीर लगा सकते हैं।
ڈسکرپشن میں ہمیں منیمم 150 کریکٹر کی ایک اٹریکٹیو ڈسکرپشن لکھنی ہوتی ہے کہ جو ہمارے کسٹمر پر ایک پاورفل امپیکٹ کریٹ کرے کہ کیا دس از اے پرسن از اے پروفیشنل گرافک ڈیزائنر. جسٹ کسٹمر ہماری پروفائل اور ڈسکرپشن کو دیکھ کے ہمیں آرڈر پلیس کرے. سو سیکنڈ فیز میں ہم اکاؤنٹ سیکیورٹی کو ہائیلی سیکیور کرتے ہیں تاکہ ہمارا تمام ڈیٹا، تمام آن لائن ارننگ جو ہم ارن کرتے ہیں وہ سیکیور ہو سکے. اس کے دو میتھڈ ہیں. فرسٹ آف آل ای میل، تاکہ ہم ای میل کے ذریعے ویریفائی کریں. اس کا مین بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ تاکہ آپ کی اگر فائبر کا اکاؤنٹ کہیں پہ بھی لاگ ان ہوتا ہے تو آپ اس سے اسی وقت چیک کر سکتے ہیں کہ یہ اکاؤنٹ پورے ورلڈ میں کہاں لاگ ان ہوا ہے. آپ کے پاس ایک ای میل آ جاتی ہے. دین دوسرا ہے موبائل نمبر. موبائل نمبر کے ذریعے آپ کو ایک ایس ایم ایس آتا رہتا ہے کہ بھئی آپ کا اکاؤنٹ اس کنٹری میں اس جگہ پر لاگ ان ہوا ہے. آپ یہاں سے سب سے پہلے ای میل کو ویریفائی کریں گے، دین موبائل نمبر، دین پریس کنٹینیو. ٹھیک ہے، اب آ جاتے ہیں ہم اپنے تھرڈ فیز میں. تھرڈ فیز میں ہمیں اپنا پروفیشنل انفارمیشن دینی ہوتی ہے فائبر کو کہ ہمارا جو اکاؤنٹ ہے ہم اس کے اندر کیا سروس پرووائڈ کر رہے ہیں، ہمارا آکوپیشن کیا ہے، ہم کتنے ٹائم کے لیے جاب کرنا چاہتے ہیں، اس سے ریلیٹڈ. سب سے پہلے ہم اپنا آکوپیشن چوز کرتے ہیں کہ ہم یہاں پہ گرافک ڈیزائننگ کی سروس دینا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اینڈ اسکرول ڈاؤن. یہاں پہ ہم فل ٹائم جاب کرنا چاہ رہے ہیں اور ارننگ کرنا چاہ رہے ہیں کہ مور دین $1000 پر منتھ، یعنی کہ ہم 1.5 لاکھ سے زیادہ ارننگ کرنا چاہ رہے ہیں. اسکلس کے اندر آپ اسکلس ایڈ کریں گے جو آپ کی سروسز ہوں گی اس سے ریلیٹڈ. فار ایگزامپل میں اس میں ایڈ کر دیتا ہوں فوٹوشاپ ایڈیٹنگ اینڈ ایکسپیرینس لیول ایکسپرٹ ایڈ. دین میں سیکنڈ ایڈ کر لیتا ہوں اس کے اندر گرافک ڈیزائنر، ایکسپیرینس لیول ایکسپرٹ ایڈ. دین تھرڈ اگین ایڈ کر لیتا ہوں کہ بیک گراؤنڈ مووی ایکسپرٹ سروس ایڈ. اسی طرح آپ سو مینی سروسز اس میں ایڈ کر سکتے ہیں گرافک ڈیزائننگ سے ریلیٹڈ، کیونکہ یہ آپ کا اکاؤنٹ گرافک ڈیزائننگ سے ریلیٹڈ تمام سروسز کو شو کرے گا. دین اس کے بعد ایجوکیشن، یعنی کہ اگر آپ کی کوئی ڈگری ہے جو آپ کی آئی ٹی یا کمپیوٹر جس سے ریلیٹڈ ہے، آپ اگر اس سے ایڈ کرنا چاہتے ہیں، اس کی انفارمیشن دینا چاہتے ہیں تو آپ وہ یہاں ایڈ کر سکتے ہیں. دین سرٹیفکیٹ، اگر آپ نے کوئی سرٹیفکیٹ کوئی آئی ٹی کا لیا ہے تو اس کو آپ اسکین کروا کے یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں. اس کا کنفرمیشن لکھ سکتے ہیں کہ کب آپ نے پاس کیا، دین آپ کی کوئی ویب سائٹ ہو. سو فی الحال میں اسے کنٹینیو کر دیتا ہوں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے اکاؤنٹ لنکیج. آپ کے لیے فری لانسنگ کی جو ٹپس ہے سیکنڈ ویڈیو کے اندر وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنا اکاؤنٹ لازمی لنکڈ ان کے ساتھ لنک کرنا ہے، دین فیس بک کے ساتھ لنک کرنا ہے، اور اسی طرح آپ چاہیں ان کے ساتھ لنک کر سکتے ہیں. لیکن سب سے بیسٹ یہ ہے کہ آپ لنکڈ ان اور فیس بک لازمی کنیکٹ کریں. اس کا مین بینیفٹ یہ ہے کہ جو کسٹمر آتا ہے جب آپ کے پاس تو وہ نوٹ کرتا ہے کہ کیا یہ پرسن واقعی ریئل ہے کہ دھوکے باز تو نہیں، تو وہ آپ کی سوشل لنکس پروفائل کو دیکھ کے آپ کو ویریفائی کرتا ہے. اسی طرح ہمارا اکاؤنٹ کریٹ ہو جاتا ہے. یہاں پر ہماری فائبر ٹیوٹوریل سیریز کی سیکنڈ ویڈیو کمپلیٹ ہو گئی جس کے بارے میں ہم نے سیکھا کہ ہاؤ ٹو کریٹ اے پروفیشنل اینڈ اٹریکٹیو فائبر پروفائل ان اردو ہندی. یہ کمپلیٹ ٹیوٹوریلز آپ کو اردو لینگویج میں ملے گا، ہندی بھی سے ملتی جلتی ہے لیکن ہم اردو پہ فوکس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ اگر آپ کو اس کمپلیٹ ویڈیو سے ریلیٹڈ کوئی بھی کوشچن ہے تو آپ ہمیں اس ویڈیو کے ڈاؤن میں کمنٹ کر سکتے ہیں. اور فرسٹ ویڈیو کا لنک اگر آپ نے ابھی تک نہیں دیکھا تو آپ کو اس کا لنک اس ویڈیو کے ڈاؤن میں مل جائے گا. اب یہاں پہ آ کر ہم اپنی پروفائل کو پبلک موڈ میں چیک کر سکتے ہیں کہ جو ہمارے جو کسٹمر ہوں گے، کلائنٹ ہوں گے، ان کے سامنے ہماری پروفائل کس طرح شو ہوگی. ڈیزائنر علی، دین یہاں پہ ٹیگ لائن ہے جو کہ میں نے اٹریکٹیو اس میں ایڈ کی ہے. اس کے علاوہ آپ کو جو کسٹمر ہوگا وہ یہاں سے ہمیں دیکھ سکتا ہے کہ ہم پاکستان سے لاگ ان ہے، سپتمبر 2018 کو ہم نے اکاؤنٹ بنایا. دین ڈسکرپشن، لینگویج، اکاؤنٹ میں نے فی الحال صرف گوگل کا لنک کیا ہے، اور اسکلس میں صرف میں نے 3 چیزیں ایڈ کی ہیں. آپ چاہیں تو اس سے زیادہ ایڈ کر سکتے ہیں اور مور سروسز میں پرووائڈ کر سکتے ہیں. سو ویٹ کیجیے گا نیکسٹ ویڈیو کا. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے ہم نے سروسز دے دی ہیں. اب مین پارٹ اس ویڈیو کا سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، تو کائنڈلی اگر آپ نے فرسٹ ویڈیو اس فائبر ٹیوٹوریل سیریز کی نہیں دیکھی تو پلیز فرسٹ ویڈیو کا آپ لازمی دیکھیں. فرسٹ ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں، اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لازمی مل جائے گا. اینڈ پلیز اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی پلیز سبسکرائب کیجیے اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.
آج سے ہم فائبر ٹیوٹوریل سیریز کا کمپلیٹ کورس فری سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اور یہ ویڈیو اس کورس کی فرسٹ ویڈیو ہے۔ اب یہ پروف آپ کے سامنے ہے، یہ کتنے ڈالر ہیں؟ 236 یہ وڈرا ہو چکے ہیں، یہ 184 وڈرا ہو چکے ہیں، یہ نیٹ انکم ہے، اس کے علاوہ یہ پینڈنگ میں پڑے ہوئے ہیں اور یہ ابھی میں نے وڈرا کروائے ہیں۔